السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک. لائٹ چاہیے تھی مجھے، ہمارا تھوڑا فنکشن ہے، تو جیسے ہی آپ نے ڈیکوریٹ کیا تھا لائٹ چاہیے تھی. مل جائے گی سر؟ تو کتنے کی ہے؟ کیا ہے اس کا کچھ ہے آپ کے پاس؟ جی سر. اس میں کچھ بتا دیتا ہوں دبئی جا رہا ہوں یہاں. ہم لوگ تو آپ کے اتنے فین ہیں. زیادہ تر بتائیے تو وہ لوگ مجھے گھر سے نکلنے نہیں دیتے. ایک دن نا مجھے ایسا رش پڑ گیا تو کوئی ایسا پتا نہیں کون تھا، عربی تھا یا کوئی کالا ٹائپ تھا یار، اس نے میرے جو شلوار کو ٹروزر کو کافی پھاڑ دیا. میں اس دن کا کہ بولا کہ میں کسی کو نہیں ملا. آپ کدھر کے ہیں؟ ادھر کے. میں ادھر ہی رہتا ہوں لیکن ہم لاہور سے ہیں. اچھا، تو آپ لوگ ایک ہی ایریا سے ہیں؟ ہاں ہم سے. آج آپ سے ملاقات ہوگی. اچھا یہ بلٹ ہے میرا، اس پہ بیٹھ. اس پہ بیٹھ. میں تو کبھی اس پہ بیٹھا نہیں. سر آپ ڈرے نہیں، آپ کو مزہ آئے گا دبئی کی روڈ پہ. ادھر پاکستان کی طرح رش نہیں ہے، آپ اس کو انجوائے کریں گے. بڑا فیمس بلٹ ہے. پر میں تو پیٹ ریڑھیوں پہ بیٹھ جاتا سائیکل پہ، مجھے ڈر لگتا میرا دل جڑا نا ڈک ڈک کرے گا. میں پیچھے سے اڑ جاؤں گا. نہیں نہیں آپ اڑیں گے نہیں سر، اگر آپ اس پہ بیٹھ جائیں گے نا تو میرا بلٹ فیمس ہو جائے گا آپ کی وجہ سے. آپ بہت فیمس ہو فیس بک پہ، آپ کو پتا. میں تو بیٹھ جاؤں گا پر میں اگر اٹھ گیا کہیں علاقے میں لے گیا تو ان کا کون ذمہ دار ہے؟ آپ کے پاس سپورٹ نہیں ہوگا بیٹھ کے؟ میرے پاس نہیں بھائی. کوئی آیا آپ کے پاس ہے کوئی بیلٹ؟ ہے ایسی باتیں کریں، بیلٹ پہنیں گے سیٹ، یہ گاڑی نہیں ہے تو آپ سیٹ بیلٹ پہنیں گے؟ نہیں نہیں میں آپ اس کے ساتھ چلے. یہ